यूपी का चक्कर न लगाया, पूरे भारत का चक्कर न लगाया, लेकिन आज वजह क्या है? कोई कर्नाटक से आ रहा है, कोई गोवा से आ रहा है, कोई इंग्लैंड से आ रहा है, कोई फिलीपींस से आ रहा है, कोई कचौचा से आ रहा है, कोई खंबा से आ रहा है। वजह इतनी है, अहमद रजा ने जब अपनी कलम उठाई और कहा जमीनों समा तुम्हारे लिए, मकीनों बकाओ तुम्हारे लिए, दहर में सदा तुम्हारे लिए, हमारे यहाँ मकबूल हुए कि गुंबदे खजरा से आवाज आई, अहमद रजा जहां जहां मुस्तफा का दीन होगा वहां अहमद रजा का नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उर्से आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, प्यार मोहब्बत, प्यार मोहब्बत, बस्ती बस्ती सरिया खरिया, साहिबे सज्जादा, नारे हैदरी। आज मैं लोगों को मैं एक बात बताना चाहता हूँ, जब इश्क मोहब्बत का नारा लगे कोई खामोश न रहे, अपने हाथ को बुलंद करके कहे, क्योंकि दोस्तों इल्म वो मकाम नहीं देता है, इल्म वो इज्जत नहीं देता है जो मकाम मुस्तफा की गुलामी में मिलता है। बाबा इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हजरत आला, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, प्यार मोहब्बत, प्यार मोहब्बत। ग्रामी उलमा की अब तवज्जो चाहता हूँ, मुझे एक बात बताओ, आला हजरत का 104वां सालाना उर्स पाक है, 104 annual उर्स ceremony of इमाम इश्क मोहब्बत आला हजरत फाजिल बरेलवी। I want to ask you, मुझे आपसे एक चीज पूछना है, क्या 100 साल में कितने बड़े बड़े उलमा आए, कितने बड़े बड़े उलमा आए, कितने बड़े बड़े मुतरजिम आए, कितने बड़े बड़े मुहद्दिस आए, कितने बड़े बड़े फुकहा आए, कितने बड़े बड़े आलिम दीन आए, अपनों में भी आए और उनमें भी। क्या बात है, क्या बात है, अच्छी बात है, अल्लाह उनमें भी आए, समझ रहे हो ना मेरी बात को, उनमें भी आए, लेकिन एक बात तो बताओ, उनके लोग, जुमला दे रहा हूं गौर से सुनना, उनके लोग आजाद कर दो ऊंचा पैजामा जिसे हम कहते हैं, उनके लोग अपनी महफिल में अपने मौलवियों का जिक्र नहीं करते, अपनी महफिल में उनकी किताब का रेफरेंस नहीं देते, अपनी महफिल में उनको याद नहीं करते, हद तो ये है उनके नाम का ना उर्स करते हैं ना खिलाते हैं। एक मैंने सोचा सुन्नी आज इमाम अहमद रजा का लंगर क्यों खिला रहा है, और वो तो चिढ़ते हैं ना, तो जवाब मिला बरेली की धरती पर आकर के। क्या जवाब मिला आशिकों नौजवानों, गौर से सुनना, जवाब ये मिला, ये बताओ, एक बात बताओ, जिसका बाप दादा कब्र में ठुकाई होती हो तो बेटा और पोता बिरयानी खिलाएगा क्या? अल्लाह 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 अल्लाह, सच्ची बात, हाँ, क्या बात है, बताओ भाई, जिसकी ठुकाई हो और बेटा बिरयानी खिलाए? नहीं, आज इतने सारे तुम जो आए हो, ये इस बात की दलील है कि अहमद रजा जब दुनिया से गए, कब्र में गए, मुस्तफा को देखा, मुस्तफा ने अहमद रजा को देखा, और ऐसा देखा कि इमाम इश्क मोहब्बत जब मुस्तफा के नूर को कब्र में देखा तो तरफ के कहा, लेकिन रजा
दोस्तों, बड़ा जिम्मेदार स्टेज है और जो काम अल्लामा सन्नानी मियां साहब की तवज्जो उलमा की चाहता हूँ, जो काम हमारे ताज मिल्लत मन्नानी मियां ने किया, वो काम करने के लिए भी खून अहमद रजा का चाहिए। हाय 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 हाय। वाह वाह वाह। हर आदमी में वो ताकत नहीं है। एक बात बताओ, आप ये मत देखो जामी मियां आए या फला मियां आए, एक बात बताओ, जो आदमी क्या हुआ, बस कर दे भाई, हाथ उठा के बताएं जिन्हें घर जाना है। अभी तो आपको बहुत कुछ सुनना है यहाँ पर और अपने ईमान को मजबूत करा के ले जाना है। जी जी। आला हजरत का उर्स जो है ना, अच्छा कुछ लोग चिढ़ते भी हैं, फर्जी अपने बने हुए चिढ़ते हैं आला हजरत से। ये भी गौर से सुनना, फर्जी अपने बने हुए हैं और चिढ़ते हैं आला हजरत से। मैं समझ गया, आला हजरत से वही चिढ़ता है जो जाहिल होता है। जो जाहिल होगा वही चिढ़ेगा, चाहे वो खानका में हो या कहीं भी हो, जाहिल चिढ़ेगा। जो आलिम है और पक्का खानका ही है, अहमद रजा से चिढ़ नहीं सकता। क्या बात। दोस्तों, मैं तो ये कहता हूं, आज इमाम अहमद रजा की रूह अपनी कब्र में रक्स कर रही होगी कि मेरे उर्स में मेरे नबी का घराना आया है। और दोस्तों, कुछ लोगों को लगता है कि चौचा बरेली अभी हमारा संगम हमेशा है और कयामत तक रहेगा। और चलने वालों को मैं कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, हम गौसे आजम की औलाद हैं, गौसे आजम की औलाद है। इमाम अहमद रजा खान गौसे आजम के गुलाम है। हम आला हजरत गौस की छत्र छाया में होंगे, तो चलते हुए अपना ठिकाना बना ले। एक बात बताओ मेरे दोस्तों, ऐसे दौर में इमाम इसको मोहब्बत है जिस दौर में यहां से सहारनपुर भी करे। आप तो बैठ जाए, जो जहाँ है वहीं बैठे रहे। तुम लोग कहाँ उठ जाओ, बैठो भाई, माहौल खराब कर रहे हैं, बैठो, मोबाइल रखो यार, माहौल खराब फट उठ जाती यार, थोड़ी सी आदमी तो उठना शुरू हो गया। हाँ यार, दुरूद पाक पर लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीउना हबीबना करीबना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह। आप लोग जहाँ हैं वहीं बैठे रहें, हजरत का खिताब पूरे मेरे तरीके दोस्त से समाप्त करें। जिस दौर में आला हजरत थे ना, अगर वो दौर आज होता ना, ईमान बचाना मुश्किल हो जाता। क्यों? सहारनपुर हो, देवबंद हो, लखनऊ का नदवा हो, सब बरेली से करीब है और साथ साथ जिनके पीछे अंग्रेजों की ताकत हो, ब्रिटिश का पाउंड हो, लेकिन वो इमाम अहमद रजा अपनी बात कहने में हिचकते नहीं है, घबराते नहीं है। आज तो लोग फतवे बदलते हैं, आला हजरत ने ऐसे दौर में भी अपने न फतवे को बदला, न मसलक को बदला, न मशरफ को बदला। इमाम अहमद रजा जिंदगी भर हक की बोली लिखते रहे, लिखते रहे। ए बरेली में आए हुए लोगों, पूछो इमाम इसको मोहब्बत से, ए आला हजरत, आप पर कोई का दबाव न था, आप किसी के प्रेशर से डरते नहीं थे, आप किसी अंग्रेज की ताकत के सामने झुकते नहीं थे। ये ताकत, ये स्टिमना आपके अंदर आया तो कैसे? आज तो लोग पलट जाते हैं। इमाम अहमद रजा पूरी जिंदगी हक की आवाज बुलंद करते रहे, कभी पलटे ना। चलो सौदा ग्राम में चल करके उसी सफेद और काले गुंबद के नीचे
سب کہیں گے اے جامی میاں منانی میاں کے آئے ہوئے پروگرام میں لوگوں کو بتاؤ کہ میں ڈرتا کیسے، میں دبتا کیسے، میں پھرتا کیسے، میں پلٹتا کیسے۔ احمد رضا اگرچہ بریلی میں ہے لیکن جب قلم اٹھتی ہے تو احمد رضا یہ کہتا ہے کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو بچہ تیرا، کیا بات، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عشق محبت، عشق محبت، عرس اعلیٰ حضرت۔ آپ نے ہمارے علماء کو دیکھا، ہم سب گلے میں رومال ڈالتے ہیں، یہ دوپٹہ نہیں ہے، یہ دو پٹا ہے۔ یہ کیا ہے؟ پٹا ہے۔ میرے دوستو، ہر عالم کے گلے میں آپ گمچھا دیکھو گے۔ کیوں ہم ڈالتے ہیں؟ اس کی وجہ معلوم ہے آپ کو؟ آج تو یوپی کا ماحول تو کیسا ہے، حکومتیں بدلتی ہیں، جھنڈے بدلتے ہیں، حکومتیں بدلتی ہیں، لوگوں کے گھر کے فلیکس اتر جاتے ہیں، جو حکومت ایسا دور۔ لیکن میرے پیارو، یہ جو علماء کے گلے میں آپ دیکھ رہے ہو یہ کیا ہے؟ آج اگر آپ کسی سے پوچھو تو آدمی الجھن میں پڑ جائے گا، لیکن وار امام عشق و محبت، تیری کرامت کو سلام، امام احمد رضا تیرے مجدد ہونے کو سلام۔ امام عشق و محبت کو معلوم ہے آنے والے دور میں میرے مسلک پر چلنے والے علماء بھی گلے میں پٹا ڈال کے چلیں گے، تو کوئی اسے دوپٹہ مت سمجھنا۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کیا بات، اس نشانی کے جو سگ ہے، جو سگ ہے نہیں مارے جاتے، حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان میرے گلے میں رہے اللہ، پٹا تیرا، پٹا تیرا۔ جب پٹا غوث اعظم کی غلامی کا گلے میں آ جاتا ہے تو وہی امام احمد رضا کے بغل میں آرام فرما تاج الشریعہ علامہ احمد رضا کہتے ہیں تجھے کیا فکر ہو یاور ہے وہ یاور، بناؤ کوچ تیری خود کی رفتار ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بستی بستی کریا کریا، بستی بستی کریا کریا، ان کا ساگر فیض کا دریا، عرس اعلیٰ حضرت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دوستو، میں قسم کھا کے کہہ رہا ہوں آج اپنی قبر میں تاج الشریعہ مسکرا رہے ہوں گے، مسکرا رہے ہوں گے۔ ایک بات سنی ہوتی ہے، ایک دیکھی ہوتی ہے۔ میں جب بریلی شریف ایک کسی پروگرام میں سنی رضوی کانفرنس میں آیا تھا، سنی بریلی کانفرنس میں اسلامیہ انٹر کالج میں پروگرام ہوا تھا علامہ احسن رضا خان کی سرپرستی اور صدارت میں۔ اس موقع پر میں نے ہماری خانقاہ کے مشہور نعت خواں بھی بریلی کے ہیں، اعظم رضا تحسینی سے کہا کہ سنو، زمانے طالب علمی سے لے کر کے ہمیشہ ایک نام بریلی میں بہت سنتا ہوں، مولانا اختر رضا خان تاج الشریعہ۔ میں نے کہا اعظم بھائی کوئی ترکیب بتاؤ کہ میں بھی ان سے ملاقات کر لوں۔ اعظم بھائی نے کہا ٹھیک ہے حضرت۔ یہاں کے بریلی کے چند ذمہ دار مفتی میرے ساتھ تھے۔ ہم لوگ مغرب کے بعد جب تاج الشریعہ کی قیام گاہ پر پہنچتے ہیں، حضرت آرام فرما ہوتے ہیں اپنے تخت پر۔ ایک مولانا نے جو ان کے خادم خاص تھے، انہوں نے کان میں کہا بلند آواز سے کہ حضور جامی میاں کچھوچا شریف سے آئے ہوئے ہیں آپ سے ملنے۔ قسم خدا کی یہ فضا گواہ ہے، یہ آسمان گواہ ہے، بریلی کا سرہ سرہ گواہ ہے، تاج الشریعہ کا حجرہ گواہ ہے۔ علامہ اختر رضا خان لیتے تھے، اٹھ کے بیٹھ گئے، کھڑے ہوئے، مصافحہ کیا اور کرنے کے بعد اپنے بغل میں بٹھایا۔ میں نے کہا حضرت میرے حق میں دعا فرمائے۔ کہا سید صاحب قبلہ آپ تو مخدوم پاک کی اولاد میں سے ہیں، تعلق تو غوث اعظم سے ہے۔ اختر رضا کو آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سمجھ گیا؟ اب تک سنتا تھا، سننا کچھ اور ہے، جب دیکھا
دیکھا بے ساختہ لب پر ایک شیر آیا وادی رضا کی کوڑے کے بالا رضا کا ہے جس سمت دیکھیے علاقہ رضا کا عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عظمت تاج الشریعہ بستی بستی قریہ قریہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے دوستو یہ میری اپنی محبت کے چند خراج عقیدت تھے اب میں آخری بات عرض کرنا چاہتا ہوں کیا بتاؤ اعلیٰ حضرت کو اس 14ویں صدی میں اتنا اونچا مقام کیسے ملا اتنا مرتبہ بلند کیسے ہوا کچھ کہیں گے علم کی بنا پر میں کہوں گا اس زمانے میں ہر خانقاہ میں بڑے بڑے عالم تھے تو کوئی کہے گا قرآن کا ترجمہ کیا بہت سے لوگوں نے ترجمے کیے اہل سنت کی میں بات کر رہا ہوں کوئی کہے گا کتابیں لکھی بہت سے لوگ کتاب لکھیں گے اور لکھتے رہیں گے یہ امتیازی شان امام اس کو محبت کو حاصل کیسے ہوئی یہ مرتبہ ملا کیسے آج سید بھی اپنا امام احمد رضا کو امام مانتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سادات کے سروں کی زینت امام احمد رضا کیوں ہے میرے دوستو ہم کیا آپ کیا پوچھو اعلیٰ حضرت سے لکھتے ہیں آپ بیان فرماتے ہیں کہ میں کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا میری نگاہوں سے حضور پاک کا ایک فرمان گزرا آقا کریم نے فرمایا اگر کوئی اللہ کے خزانے غیب سے کچھ لینا چاہتا ہے اپنی عمر میں برکت چاہتا ہے میری قرابت دار سے محبت کرے یعنی اہل بیت سے محبت کرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس حدیث کے بعد میں نے اپنا رخ علی کے گھرانے کی طرف کر لیا اور کرنے کے بعد سرزمین مہرنہ میں وقت کی مجدد کی نگاہیں ٹھہر گئی اپنی پگڑی کو اتار کر کے آل رسول کے قدم پر رکھ کے اب اعلیٰ حضرت آنے والے لوگوں کو درس عبرت اور عقیدہ دیتے ہیں اعلیٰ حضرت کہتے ہیں دو جہاں میں خاتم آل رسول اللہ کرو حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے سبحان نعرہ تکبیر عظمت اہل بیت مصطفیٰ عظمت اہل بیت مصطفیٰ عشق محبت عشق محبت اور دوستو آخری بات انشاءاللہ لوگ سمجھتے اختلاف کبھی عاشقوں میں ہوتا نہیں ہے یہ یاد رکھنا عاشقوں میں اختلاف ہوتا نہیں ہے کسی کو لال پسند کسی کو سفید پسند کسی کو کالا پسند کسی کو ہرا پسند ہم اپنوں سے کیوں اختلاف کریں اختلاف ہو نہیں سکتا اور نہ رہے گا انشاءاللہ تبارک تعالیٰ کیونکہ اعلیٰ حضرت تو بڑی اونچی ذات کا نام ہے میرے دوستو میں ان علماء کی موجودگی میں بتانا چاہتا ہوں 2014 میں سرزمین کھمبات میں ان سے سرکار شاہ میرا کے موقع پر جو غوث اعظم کے پوتے ہیں عرب شریف سے 7 ذمہ دار علماء جس میں مسجد قبلتین کے امام مسجد قبا کے امام مسجد جمعہ کے امام اور مدینہ یونیورسٹی کے ڈائریکٹر ہمارے اسٹیج پر موجود تھے کھمبات میں دوستوں لوگوں نے جو ہوائیں اڑائی ان کا کام تھا اڑانا لیکن سنو ہمیں اعلیٰ حضرت سے محبت کیسی ہے ان 7 علماء عرب کو اس سے پہلے ہم اسٹیج پر نہ لائے ان کی خدمت میں حسام الحرمین پیش کیا پیش کرنے کے بعد یہ نہیں کہا ہم اس کتاب کو فالو کرتے ہیں حکمت و دانائی کا استعمال کرتے ہوئے کہا حضرت ہمارے علاقے میں گجرات میں اس کتاب کے ذریعے ہمارا عقیدہ اہل سنت ہے آپ عرب سے تعلق ہے مدینے کی مساجد کے ائمہ ہیں آپ بتائیں کیا ہم صحیح ہیں یا غلط ہے انہوں نے کہا ٹھیک ہے کتاب کو رکھا مطالعے کے لیے اور جب دوسرے دن بڑے اجتماع میں آتے ہیں ایک ایک امام آ کے کیا کہتے ہیں
کہ اب تک تو ہم نے مولانا احمد رضا کو بدعتیوں کا امام سمجھا تھا، اب تک ہم نے مولانا احمد رضا کو کسی فرقے کا امام سمجھا تھا۔ ان ساتوں علماء نے لکھا بھی، بیان بھی اسٹیج پر کیا، جس پر رضا اکیڈمی کے چیئرمین بھی موجود تھے۔ کہا سنو، جو ہم مدینے کا عقیدہ ہے وہی عقیدہ امام احمد رضا، سبحان اللہ سبحان اللہ وہی عقیدہ لکھا ہے۔ تو الحمدللہ اگر جدید تصدیق علماء عرب سے حسام الحرمین پر ہوئی ہے، وہ بھی حصہ خانواد اشرفیہ کے حق میں ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے علامہ منان رضا خان کو، ہمارے سمنانی میاں کو اور گلشن امام عشق محبت کے ہر پھول کو سلامت رکھے، ہر پھول کو شاد اور آباد رکھے۔ اور یہ جو پہل کی ہے، یہ پہل تو ایسی ہے کہ آج بریلی میں ایک جامعہ نور کے میدان میں عوام سے لے کے علماء کی مسکراہٹ یہ بتا رہی ہے، اس کی ضرورت ہماری قوم کو تھی، جو منان میاں نے پورا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ جامعہ نوریہ کو شاد اور آباد رکھے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔